बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ और मैं अपने स्टूडेंट्स को ये बताना चाहता हूँ कि हमारी अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने मैट्रिक और एफ़ए के स्टूडेंट्स को प्रमोट कर दिया है। यानी उनके जो सेमेस्टर ख़िज़ां थे ऑटम 2019 यानी 2019 ख़िज़ां के जो सेमेस्टर थे उसका रिज़ल्ट अनाउंस कर दिया गया है और तमाम स्टूडेंट्स को पास कर दिया है। तो ये स्ट्रेटजी कैसे उन्होंने बताई है, देखें बहुत सारी यूनिवर्सिटियां या बोर्ड्स जो हैं वो अभी तक अपनी पेपर वर्क में लगे हुए हैं और मीटिंग्स हो रही हैं, लेकिन अल्लामा इकबाल ओपन ने करके दिखा भी दिया है। तो इसी हिसाब से मुझे ये यूनिवर्सिटी बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इनका जो काम होता है वो सिर्फ बातों तक महदूद नहीं होता और बहुत जल्द करते हैं और बहुत अच्छा वर्क होता है। देखिए ये कैसे किया है ये मैं आपको बता देता हूँ। जो स्टूडेंट्स की असाइनमेंट्स थी उनके जितने असाइनमेंट्स के अंदर मार्क्स थे उसके इक्वल उन्होंने उसके रिटन मार्क्स लगा के स्टूडेंट्स का सेमेस्टर प्रमोट कर दिया, यानी उनको पास कर दिया गया है। इनिशियली तौर पर अभी मैट्रिक और एफ़ए का रिज़ल्ट अनाउंस हुआ है। इसके अलावा आज मैंने चेक किया है कि यूनिवर्सिटी के जो एमएससी के रिज़ल्ट थे वो भी बहुत ज़्यादा अनाउंस हो चुके हैं। तो उनका तो मुझे नहीं पता कैसे उन्होंने ये रिज़ल्ट अनाउंस किए हैं, वाकई प्रॉपर उनके पेपर लिए हैं या नहीं लिए। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स मेरे से पूछ रहे थे सर हमारे बीएड और एमएड के रिज़ल्ट्स का क्या बनेगा, क्या हमें भी यूनिवर्सिटी प्रमोट करेगी। तो इसके बारे में मैंने आज बात की है। चंद हमारे दोस्त हैं यूनिवर्सिटी के अंदर, तो उन्होंने यही बताया है कि यूनिवर्सिटी इसके ऊपर काम कर रही है। अगर हमारे पास आगे लॉकडाउन ख़त्म नहीं होता और हम पेपर नहीं दे सकते तो इनके ऊपर भी सेम यही फार्मूला अप्लाई हो जाएगा, क्योंकि इनके जो असाइनमेंट्स के मार्क्स हैं वो हमारे पास आ चुके हैं और वो लग चुके हैं, क्योंकि असाइनमेंट मार्क्स के लिए 13 जो थी वो लास्ट डेट थी और टीचर को 18 या 19 तक ये सारा वर्क रिज़ल्ट जो था वो सबमिट कराना था। तो मैं ख़ुद भी ट्यूटर था, तो मैंने तकरीबन 18 को अपना एमएड का जो रिज़ल्ट था वो सबमिट करा दिया है। तो इंशाअल्लाह इन स्टूडेंट्स के भी मार्क्स उसी फार्मूले के तहत अगर लगेंगे तो बहुत अच्छे मार्क्स उनके आ जाएंगे बीएड और एमएड के अंदर। तो इस तरह इनका भी सेमेस्टर इंशाअल्लाह प्रमोट हो जाएगा अगर ये फ़ैसला यूनिवर्सिटी करती है। तो अभी यूनिवर्सिटी के अंदर ये डिसीजन होना बाकी है, अभी ये कंफर्म नहीं है। तो इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि ये हो जाएगा और इनके सेमेस्टर का जो है वो नुकसान नहीं होगा और इनके सेमेस्टर को भी आगे प्रमोट कर दिया जाएगा। इस तरह स्टूडेंट्स का जो साल है वो ज़ाय होने से बच जाएगा। तो देखें ये मुझे खुशी है कि स्टूडेंट्स को वाकई प्रमोट कर दिया गया है, लेकिन ये एक तरफ से मुझे अफसोस भी होता है कि हम यूनिवर्सिटीज़ या बोर्ड्स जो है स्टूडेंट्स को प्रमोट तो कर रहे हैं, डिग्रियां तो उनको दे रहे हैं, लेकिन उनके पास नॉलेज नहीं होगा। देखें जब तक स्टूडेंट्स एग्ज़ाम नहीं देता प्रॉपर और उसकी तैयारी नहीं करता तो स्टूडेंट्स के पास कुछ भी नॉलेज नहीं होता। इस तरह से हम सिर्फ ये डिग्रियां कागज़ के टुकड़े उनको दे रहे हैं और तालीम पहले भी हम दे रहे थे, लेकिन तरबियत की हमारे पास पहले भी कमी थी, अब तो तालीम की भी कमी हो जाएगी। देखिए हमारे पास जितने भी स्टूडेंट्स हैं हमारे कॉलेजेस के अंदर या स्कूलों के अंदर आते हैं उनको वाकई प्रॉपर एक तरबियत की ज़रूरत होती है। देखें तालीम तो आप घर बैठ के भी हासिल कर सकते हैं, अपने घर के माहौल से, आजकल ऑनलाइन सिस्टम है तालीम का, उससे भी आप हासिल कर सकते हैं, लेकिन तरबियत के लिए एक इदारे का होना लाजमी है। देखें मैं पहले भी अपने स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि हमारे पास इल्म तो है लेकिन हम पढ़े लिखे जाहिल हैं। इसका मतलब क्या है कि हम अपने इल्म को अपनी ज़िंदगी के अंदर अप्लाई नहीं करते। कैसे? अगर देखें हम जो चीज़ पढ़ते हैं अगर वो अपने अंदर अप्लाई भी करें तो हम बहुत अच्छे इंसान बन जाएं, हमारे अंदर एटिकेट्स आ जाएं, हम बड़ों से कैसे बात करनी है ये चीज़ हमें आ जाए, हमने वालिदैन से कैसे बात करनी है ये हमें पता चल जाए, हमने अपने असातिज़ा से कैसे बात करनी है ये हमें पता चल जाए। तो हमारे जो बड़े बड़े इदारों के बच्चे हैं उनको इतना भी एटिकेट्स नहीं होते कि हमारे टीचर हैं हम इनसे कैसे बात कर रहे हैं, यानी वो बदतमीज़ियाँ शुरू कर देते हैं। तो इस तरह से हम एक पढ़े लिखे जाहिल क्रिएट कर रहे हैं जो किताबें तो रट के नंबर तो बहुत ज़्यादा ले रहे हैं लेकिन उनके पास इल्म नहीं है। इल्म जो उनका प्रैक्टिकल था वो नहीं है, जो तरबियत हमने उनको देनी थी वो नहीं दी। देखें तरबियत के लिए सबसे पहले तो माँ की गोद होती है, उसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा तरबियत मिलती है। अब वालिदैन ने जो है ये सारी ज़िम्मेदारी डाल दी है स्कूलों के ऊपर, तो स्कूल तो आजकल बिज़नेस बन चुका है।
وہ 2.5 سال کے بچے کو لیتے ہیں اور ایک ٹیچر 30 بچوں کو سنبھال رہی ہوتی ہے۔ دیکھیں والدین اگر ایک بچے کو نہیں سنبھال سکتے تو وہ 30 بچوں کو کیسے سنبھال سکتی ہے ایک ٹیچر؟ تو دیکھیں ایک میں نے کہیں یہ لطیفہ سنا تھا کہ ایک ٹیچر جو ہے اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہی تھی اور اس کو پڑھا رہی تھی CUP سپ۔ تو کسی نے کہا بی بی یہ سپ نہیں بنتا، یہ CUP کب بنتا ہے؟ تو اس ٹیچر نے جواب دیا کہ اتنے ہی پیسوں میں یہ سپ بن سکتا ہے، یہ کپ نہیں بن سکتا جتنا مجھے یہ اسکول والے پے دیتے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ میٹرک پاس ٹیچر کھڑی کر کے اور بچوں کو جو ہے نا کلاس روم کے اندر بند کر کے ان کو کارٹون دکھا کے ٹائم ان کا پورا کر کے بس گھر بھیج دیتے ہیں، جی ہم نے ان کو پڑھا دیا۔ لیکن ایسا نہیں ہے، اگر آپ نے واقعی بچوں کی تربیت کرنی ہے تو وہ بڑا مشکل کام ہے۔ اس کے ایک ایک بچے کے ساتھ انٹریکشن رکھنی پڑتی ہے اور ایک ایک بچے کے ساتھ انوالو ہونا پڑتا ہے۔ تو میری دعا ہے کہ ہمارے ادارے یہ کھلیں اور ہمارے اساتذہ کرام جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ انٹریکٹ ہوں، ان کو جو ہے نا ان کی اخلاقی تربیت بھی کریں اور وہ پریکٹیکل لائف کے اندر آئے بچے ہمارے۔ دیکھیں وہاں ہمارے پاس کالجز کے اندر بہت زیادہ بچے ہوتے ہیں، ہر بچہ مختلف خاندان سے ہوتا ہے اور اس کا مختلف بیک گراؤنڈ ہوتا ہے اور اس کا مختلف سوشل ایٹماسفیئر ہوتا ہے، تو وہ ایک دوسرے سے بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ دیکھیں اس میں نیگیٹو آسپیکٹس بھی ہوتے ہیں، پازیٹیو بھی ہوتے ہیں۔ تو جو اچھے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں وہ صرف پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے ہیں لیکن نیگیٹیوٹی کو چھوڑ دیتے ہیں، ان کا کانفیڈنس لیول بہت زیادہ امپروو ہوتا ہے۔ تو اگر آپ اپنے بچے کو واقعی تعلیم دینا چاہتے ہیں تو آپ گورنمنٹ اداروں کے اندر اپنے بچوں کو ایڈمیشن کرائیں اور وہاں پہ بچے ہمارے بہت زیادہ سیکھیں گے۔ سیکھنے سے پھر یہ ہے کہ جب وہ پریکٹیکل لائف میں جائیں گے ان کا کانفیڈنس لیول بہت زیادہ ہائی ہوگا۔ تو اس طرح سے جب وہ کسی انٹرویو کے اندر اپیئر ہوتے ہیں تو ان کا انٹرویو بہت اچھا ہوتا ہے اور ان کا جو بولنے کا سٹائل ہے یا ان کا جو دوسروں کے ساتھ بات کرنے کا سٹائل ہے، انسان کا دل خوش ہو جاتا ہے ان کی بات سن کے۔ یہ تو اور میں کر کے بات نہیں کرتے، آپ کر کے بات کرتے ہیں، سر جھکا کے کھڑے ہوتے ہیں، تو ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے کہ واقعی ہمارے بچے نے بہت سیکھا ہے اور اس کی تربیت ہم نے بہت اچھے طریقے سے کی ہے۔ تو دیکھیں ہمیں یہ بھی افسوس ہے کہ ہمارے ادارے آج کل بند ہوئے پڑے ہیں اور یہ آن لائن تعلیم کا سسٹم شروع ہے۔ آن لائن میں تعلیم کے اندر آپ واقعی تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں لیکن تربیت کی کمی ہوتی جا رہی ہے، جو پہلے بھی ہمارے ملک کے اندر بہت زیادہ کمی ہے۔ لیکن بہت سارے ملکوں کے اندر تعلیم سے پہلے تربیت کی جاتی ہے، جیسے جاپان کے اندر 5 سال تک بچوں کو صرف کچھ بھی نہیں پڑھایا جاتا، صرف ان کی تربیت کی جاتی ہے کہ آپ نے معاشرے کے اندر کیسے اٹھنا ہے، کیسے بیٹھنا ہے اور کیسے آپ نے کھڑا ہونا ہے اور بڑوں کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے، والدین کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے۔ آپ نے اگر کہیں بینک میں جانا ہے تو لائن میں کھڑا ہونا ہے، آپ نے ایسے جو ہے نا پہلے اندر سے گھسنا نہیں ہے، اپنی باری کا انتظار کرنا ہے۔ یہ ساری چیزیں ان قوم کے اندر ہیں۔ تو جیسے مجھے ایک دوست جو ہے نا لطیفہ ہی بن گیا، ایک بات سنوا رہا تھا کہ جاپان کے اندر ایک لڑکی نے پوچھا جی آپ یہ ماہ رمضان میں کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم ماہ رمضان میں روزے رکھتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا روزے میں کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا ایک تو ہم کھاتے پیتے نہیں، انہوں نے کہا یہ تو کوئی بات نہیں ہے، تو یہ تو ہم بھی کر سکتے ہیں۔ اس نے کہا دوسری یہ ہے کہ ہم روزے کے اندر جھوٹ بھی نہیں بولتے اور ہم غیبت بھی نہیں کرتے اور ہم حرام بھی نہیں کھاتے اور گالی گلوچ بھی نہیں دیتے اور ہم برائی نہیں کرتے، ہم نے برائیوں سے بھی بچنا ہوتا ہے روزے کی حالت میں۔ تو اس نے کہا آپ لوگ کتنے بڑے خوش قسمت ہو، آپ تو صرف روزوں کے اندر یہ کرتے ہو، ہمیں تو پورا سال یہ کرنا پڑتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری قوم کتنی گر گئی ہے کہ ہم صرف ماہ رمضان کے اندر ہی یہ کام کرتے ہیں، وہ بھی پورے طریقے سے نہیں کرتے۔ اور دیکھیں وہ جو غیر مسلم ہیں وہ پورا سال یہ اپنے اوپر لازم کرتے ہیں کہ ہم نے جھوٹ نہیں بولنا، ہم نے غیبت نہیں کرنی، ہم نے کسی کا حق نہیں کھانا۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ساری تربیت ہے۔ دیکھیں ہمیں تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کی تربیت بھی کرنی ہے۔ تو میری دعا ہے کہ ہمارے ادارے کھل جائیں اور ہم بچوں کی اچھی تربیت کر سکیں اور ان کو ایک اچھا شہری بنا سکیں۔ تو دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اندر اس بیماری کو ختم کرے اور ہمارے ادارے جو ہے وہ دوبارہ بحال ہو جائے اور ہماری ایکٹیویٹیز بحال ہو جائے۔ دیکھیں بہت سارے دوست ہمارے کہتے ہیں جی ٹیچر بڑے خوش ہیں ادارے بند ہو۔ دیکھیں میں آپ کو واقعی کہتا ہوں کہ ہم بہت زیادہ اداس ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ادارے کھلیں اور ہم بچوں کو تعلیم دیں اور ہماری کلاسز چلیں، ہمارے بچے پڑھیں، تو اس سے ہمیں خوشی ملتی ہے۔ وہ کچھ لوگ ہوں گے جن کو پڑھانے کا جو ہے نا شوق نہیں ہے، ہمیں شوق ہے، ہم شوق سے اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہمارے ادارے بہت جلد کھلیں گے اور ایسے ہی ہمارے بچوں کو صرف ڈگریاں نہ دی جائے، ہمارے بچوں کے پاس علم بھی ہونا چاہیے۔ تو
تو دوستو میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں تک شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے۔ تو اب اجازت دیں، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔